çayın tamam nizam ko. Aur sharmana chahiye tamam tamam political parties ko jo is tamam tar gand ke andar apne aap ko hissedar banane ke chakkar mein. Main aapko ek baat wazahat ke sath kehna chahta hu. Kal subah mujhe bhi paigham kiya gaya ki hum aapko aapka seat wapas denge. Magar maine un paigham rasan logon ko واضح ایک پیغام دیا کہ میں کسی مشکوک مینڈیٹ کے ذریعے پارلیمنٹ میں بیٹھنا نہیں چاہتا ہوں مجھے اپنے ووٹر اپنے سیاسی عمل اپنے سیاسی کردار پہ اعتماد ہے انہوں نے بار بار کہا پھر میں نے ان کو فون کر کے راستے میں بھی کہا کہ براہ مہربانی مجھ پہ یہ احسان نہیں کریں جس کو لانا چاہتے ہیں آپ اس کو لائیں میں کسی بھی جالی مشکوک مینڈیٹ کے ذریعے پارلیمنٹ میں نہیں جانا چاہتا ہوں جہاں پارلیمنٹ مشکوک مینڈیٹ کے ذریعے جس کو آرگنائز کیا جائے گا وہ قطن آپ کا خدمت نہیں کرے گا اس ملک کے اداروں نے ایک بند گلی میں لا کے کھڑا کر دیا ہے اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بند گلی ہمارے اور آپ کے لیے ایک بہت بڑے المیہ کا باعث بننے جا رہا ہے